नाज़रीन गिरामी अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। सीधी बात के ताज़ा तरीन प्राइम टाइम में आप लोगों का इस्तकबाल है। नाज़रीन मैं अंसार अजीज़ नदवी आज की इवनिंग प्राइम टाइम में आप लोगों के सामने बहुत ही अहम तरीन ख़बरें रखने जा रहा हूँ, उस पर तबसरा होगा। सबसे पहले मैं आप लोगों को आज एक ऐसी ख़बर पहुँचाने वाला हूँ जिस खबर पर तवज्जो जानी चाहिए थी पूरे मुल्क की, उस पर डिबेट होनी चाहिए थी, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। हंगामा खेज हालत में किस तरह आरएसएस के राकेश सिन्हा आईन में मौजूद सोशलिस्ट लफ्ज़ को निकलवाने की कोशिश हो रही है आईन से, और सेकुलर लफ्ज़ को हज़्फ करने की कोशिश की जा रही है, उसका मुतालबा किया गया है। मैं ये सारी तफसीलात आप लोगों के सामने रखता हूँ। पूरे आलम भर से कोरोना से कहाँ कहाँ कितनी अमवात हुई हैं अलग अलग मुल्क में, वहाँ से कुछ तफसील आई है वो भी, और लखनऊ में 2 अफराद कोरोना का मर्ज़ महसूस करते हुए ख़ुदकुशी कर लिए हैं, मैं वो भी तफसीलात आप लोगों के सामने रखता हूँ। बिहार भी इस वक्त लॉकडाउन हो चुका है, कर्नाटक लॉकडाउन हो चुका है, महंगाई की वजह से अमेज़ॉन में आधा किलो भिंडी 450 रुपये में बिक रही है। ये सारी चीज़ें मैं आप लोगों के सामने रखता हूँ। उससे पहले आप लोगों से दरख्वास्त है कि जिन लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लें, हमारी इन वीडियोस को दूसरों तक पहुंचाने में हमारी मदद करें। इसके अलावा 1 मिलियन सब्सक्राइबर्स के दौर में आप तमाम अहबाब शामिल हों, नए अफराद को जोड़ें, ताकि सही और हकीकी ख़बरें और ऐसी ख़बरें जिसको छुपा दी जाती हैं, ख़त्म कर दी जाती हैं, वो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक बज़रिए सीधी बात पहुँच सके। बहरकैफ नाज़रीन मैं आपको बताता चलूँ कि कुछ अखबारात में कुछ दिन कबल ख़बर आई थी जिसे लोगों ने नज़रअंदाज कर दिया, जबकि उस ख़बर पर बार बार डिबेट होनी चाहिए थी, बार बार बातें होनी चाहिए थी, तबसरा होना चाहिए था, इसलिए कि बड़ा ही तमाम भारतीयों के लिए बहुत ही अहम तरीन मौजू था। और वो क्या था? वो ख़बर ये थी कि बीजेपी के राज्यसभा रुकन और आरएसएस के नज़रिया साज यानी कि जो कि नज़रिया बनाते हैं और नज़रियों को आम करने में जिनका बहुत बड़ा काम होता है, तबलीग करते हैं अपने नज़रियों को, उसमें से एक सबसे बड़ा नाम जो है वो राकेश सिन्हा का है। राकेश सिन्हा ने एक नोटिस भेजा है राज्यसभा के चेयरमैन एम वेंकैया नायडू के नाम, और उन्होंने मुतालबा किया है कि एक ऐसी करारदाद राज्यसभा में पेश करने की उनको इजाज़त दी जाए जिसमें ये मुतालबा कर सके कि आईन की तमहीद से, यानी आयत की तमहीद में जो लफ्ज़ मौजूद है सोशलिस्ट, उसको निकाल दिया जाए या उसको हज़्फ कर दिया जाए। और करारदाद में ये दावा किया गया है कि मज़कूरा लफ्ज़ ज़ाइद या गैर ज़रूरी है, यानी कि जो लफ्ज़ सोशलिस्ट का इस वक्त मौजूद है वो गैर ज़रूरी है, ज़रूरत नहीं है उसके आईन में, इसको निकाल करके कोई दूसरा लफ्ज़ पैदा करने की या रखने की गुंजाइश पैदा की जाए, इस तरह का मुतालबा किया गया है। किनके पास? राज्यसभा चेयरमैन एम वेंकैया नायडू के नाम नोटिस जारी करके मुतालबा। अब आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि चेयरमैन वेंकैया नायडू का कहाँ से ताल्लुक़ है, और जो कुछ इस वक्त राज्यसभा में जो फैसले हो रहे हैं या फैसले लिए जा रहे हैं, जिस बिलों के सिलसिले में हो रही है, कोई भी चीज़ मना नहीं की जा रही है और तबसरा करने से पहले फैसले भी लिए जा रहे हैं। तो जाहिर सी बात है कि लफ्ज़ सोशलिस्ट ये पूरे भारतीयों को आज़ादी से जीने का, आज़ादी से रहने का, अपने धर्म, अपने मज़हब और अपनी मखसूस कम्युनिटी, अपने मखसूस समाज और उनकी जो रस्म व रिवाज हैं उन सबों के साथ मिलजुल कर रहने का ये लफ्ज़, इसलिए कि जब सोशलिस्ट का लफ्ज़ हज़फ करने का मुतालबा होगा तो जाहिर सी बात है कि आगे जाकर के सेकुलर का लफ्ज़ भी निकालने के लिए कहा जाएगा। जब सेकुलर का लफ्ज़ निकल जाएगा तो जाहिर सी बात है कि फिर जो है हिंदू राष्ट्र बनाने में पूरी तरह से जो है इनकी जो आईन इस वक्त मौजूद है वो पूरी तरह खड़ो बल्कि ख़त्म ही हो जाएगी आईन। तो ऐसे हालात में जो ख़ुद मुख्तार मुल्क है, सेकुलर भारत है, सोशलिस्ट और डेमोक्रेटिक जो जमहूरिया है, और सारी दुनिया में इसी बात को लेकर के भारत को माना जाता है, उसकी मुख्तलिफ़ रंगों के लिए, उसकी मुख्तलिफ़ मज़ाहिब और हज़ारों किस्म की बोलियाँ बोले जाने वाले इस देश का अपना अलग ही, जब सोशलिज़म के लफ्ज़ को हटाया जाएगा और सेकुलर के इस तरह के मुतालिबात सामने आएंगे, आप लोगों को मालूम होना चाहिए कि आरएसएस का हमेशा से ये मुतालबा रहा है कि जो है वो ये सेकुलर लफ्ज़ ये
اس کی ضرورت نہیں ہے، سوشلسٹ لفظ اس کی ضرورت نہیں ہے، بلکہ جمہوری لفظ ہی ایک دھوکہ ہے لوگوں کے لیے۔ اس طرح کے مطالبے رکھتے ہوئے ہمیشہ سے جو ہے ایک مخصوص نظریے کے تحت پورے بھارت کو اس وقت لے جانے کی کوششیں ہو رہی ہیں، اسی کا ایک جو ہے آپ اس کو محسوس کر سکتے ہیں کہ کس طرح سے جو ہے اس وقت اس کی جانب پہل ہو رہی ہے، ایسے حالات میں جب پوری دنیا میں کورونا کا قہر پھیلا ہوا ہے اور پورا بھارت اور یہاں کی مرکزی حکومتیں، ریاستی حکومتیں اس وبا سے بچنے کے لیے اپنے لاہ عمل تیار کر رہے ہیں، لوگ پریشان ہیں، اور دوسری جانب RSS اس کے آڑ میں اپنا ہی گیم کھیلنے کے لیے تیار ہوا ہے۔ اور یہ خبریں سامنے آئیں، اس پر کوئی بحث بھی نہیں ہوئی، یہ سب سے افسوسناک معاملہ ہے۔ اس پر ہم تمام لوگوں کو غور کرنے کی ضرورت ہے کہ آخر کیا ہو رہا ہے۔ سپریم کورٹ کی 1973 تک کی یہ رائے تھی کہ آئین کی تمہید کو تبدیل نہیں کیا جا سکتا کیونکہ وہ آئین کا حصہ نہیں ہے، لیکن اسی سال سپریم کورٹ نے کیشو وندنا بھارتی کیس میں کہا کہ آئین کی تمہید آئین کا حصہ ہے اور پارلیمنٹ کو اسے تبدیل کرنے کا مکمل اختیار بھی ہے۔ یعنی کہ جس طرح سے ایک ایک شاخ کو نیچے گراتے ہوئے دوسرے شاخوں کو درخت کے ساتھ جوڑنے کی کوشش کی جا رہی ہے، اور ایک الگ الگ قسم سے جو صورتحال پیدا کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے اندرونی سطح پر، اور ان تمام چیزوں کے لیے ایسا وقت متعین کیا جا رہا ہے کہ جب پورے بھارت کا اور بالخصوص سنجیدہ طبقے کا رخ، ان کا ذہن، ان کا خیال ایک دوسرے ہی جانب ہوتا ہے، اسی موقع پر جو ہے پوری طرح سے فائدہ اٹھانے کی کوشش کر رہی ہے RSS اور اس کے نظریہ رکھنے والے راجیہ سبھا ممبر ہو یا پارلیمنٹ ممبر ہو۔ ایسے حالات میں ہم تمام لوگوں کو ایسے خبروں پر غور و خوض کرتے ہوئے ایسے سنجیدہ افراد جو قوم کے ہوتے ہیں ان لوگوں کو اس کو سنجیدگی سے لینی چاہیے کہ جو ہے کس طرح کی خبریں نکل کر کے اس وقت سامنے آ رہی ہیں۔ بہرکیف ناظرین، ایک بہت ہی سنجیدگی سے لینے والا معاملہ ہے، اس پر سوچنا چاہیے کہ کس طرح کا مطالبہ اس وقت جو ہے کیا جا رہا ہے وینکیا نائیڈو سے، راکیش سنہا کے ذریعے سے۔ بہرکیف ناظرین، آئیے میں اب آپ کو لے چلتا ہوں کورونا کے سلسلے میں کچھ باتیں کریں گے۔ اس وائرس کے سلسلے میں راہل گاندھی نے PM مودی سے ایک سوال پوچھا ہے اور کہا ہے کہ ایک مجرمانہ سازش رچی تو نہیں جا رہی ہے۔ دراصل کانگریس کے سابق صدر راہل گاندھی نے سرجیکل ماسک، وینٹیلیٹر اور دیگر آلات کی برآمدات کی اجازت دیر سے دینے کے لیے حکومت کو سخت تنقید کرتے ہوئے اسے ایک سوچی سمجھی سازش قرار دیا اور سوال کیا ہے کہ عالمی صحت تنظیم WHO کی صلاح کے باوجود یہ قدم کس کے اشارے پر اٹھایا گیا ہے؟ راہل گاندھی نے پیر کو وزیر اعظم نریندر مودی کو خطاب کرتے ہوئے ٹویٹ کیا، عزت مآب وزیر اعظم جی، WHO کی وینٹیلیٹر، سرجیکل ماسک کی وافر اسٹاک رکھنے کی صلاحیت کے برخلاف ہندوستانی حکومت نے 19 مارچ تک ان سبھی چیزوں کی برآمدات کی اجازت کیوں دی ہے؟ دراصل انہوں نے اس اجازت کو کورونا وائرس کے پیش نظر ایک مجرمانہ سازش بتایا اور حکومت سے پوچھا کہ کھلواڑ کن طاقتوں کی شے پر ہوا ہے، کیا مجرمانہ سازش نہیں ہے؟ اس سے قبل کانگریس کے ترجمان رندیپ سنگھ سرجیوالا نے بھی ٹویٹ کر کے حکومت کی اس رویے پر تنقید کی اور الزام لگایا کہ اس نے 10 گنا زیادہ قیمت پر اس سامان کو برآمد کیا ہے۔ تو ناظرین، یہ پوری چیز کا خلاصہ یہ ہے کہ اگر پہلے سے ہی اگر محسوس کیا جاتا ہے کہ ان تمام چیزوں کی کمی ہوتی ہے، اس لیے کہ کورونا وائرس کی وجہ سے ظاہر سی بات ہے کہ آپ کو بڑے بڑے سرجیکل ماسک پہننے ہوں گے، وینٹیلیٹر کی ضرورت ہوگی، دیگر آلات کی آپ کو ضرورت ہوگی، تو وقت سے پہلے اگر ان کو خرید لیا جاتا حکومت کی جانب سے، ظاہر سی بات ہے کہ جو کھربوں روپے اس وقت لگ رہے ہیں اس میں جو ہے کمی ہوتی، لیکن اب 10 گنا زیادہ جو ہے اس کی قیمت ادا کر کے اس کو لایا جا رہا ہے۔ تو یہیں پر الزام لگایا جا رہا ہے کہ کہیں ایسا تو نہیں کہ اس میں جو ہے کوئی مجرمانہ سازش ہو، یا کہ جو ہے اس میں کچھ کمیشن وغیرہ کمانے کا ممکن ہے کہ ایسے حالات پیسہ ہوتے ہیں۔ انہی موقعوں کے جو ہے کچھ کاروباری، بلکہ بھارت کے بڑے بڑے کاروباری اسی چکر میں رہتے ہیں کہ کوئی ایسا معاملہ پیش آ جائے اور وہ جو ہے بڑی قیمتوں میں ان تمام چیزوں کو بیچیں یا باہری ملکوں سے برآمد کریں، اس میں جو ہے کمیشن خوب سارا کمائیں۔ ظاہر سی بات ہے کہ بلک میں جب حکومتیں خریدتی ہیں تو پھر اس میں کتنا فائدہ ہوتا ہے، کھربوں ڈالروں کا جو ہے ایک بزنس ہوتا ہے۔ اب اس بزنس کو ظاہر سی بات ہے کہ 1 روپے کی چیز اگر آپ 10 روپے میں خرید رہی ہیں تو آپ محسوس کر سکتے ہیں کس طرح کا فائدہ ہوگا۔ اسی بات کو لے کر کے آبجیکشن کیا جا رہا ہے کہ پہلے اس کو خرید لیا جاتا تو بہتر ہوتا، لیکن اب جو ہے 10 گنا زیادہ قیمت میں جو خریدا جا رہا ہے وہ لگتا ہے کہ کہیں نہ کہیں کچھ دال میں کالا ہے۔ بہرکیف ناظرین، بہار کو لاک ڈاؤن کر دیا گیا ہے۔ پٹنہ میں کئی لوگوں کو چالان کاٹ دیا گیا آج جیسے ہی بہار لاک ڈاؤن ہو گیا، اور 50 سے زائد آٹو ضبط کر لیے گئے، اس لیے کہ لاک ڈاؤن ہونے کے بعد کرفیو کا اس وقت ماحول ہے۔ اس وقت کچھ بسوں کا منظر بھی ہم آپ کو دکھائیں گے۔
آج اچانک جو ہے ریل وغیرہ بند کر دیے گئے آمد و رفت کے لیے، مقامی ریل ادھر ادھر سے گزرنے والی رہی، تو پھر یہاں پہ بسوں کے پاس جو ہے لوگوں کا جمگھٹا نظر آنے لگا، بھیڑ نظر آنے لگی. آپ دیکھ سکتے ہیں بہار کا منظر، وہاں سے کچھ تصویریں آ رہی ہیں. تو مطلب یہ ہے کہ جو ہے جیسے جیسے لاک ڈاؤن ہو رہا ہے اچانک یہ فیصلے لیتے جا رہے ہیں، تو اس وجہ سے جو ہے لوگ اس وقت بہت پریشانی کے عالم میں ہیں. بالخصوص غریب اور ڈیلی جو کام کرتے ہیں، روزانہ کی مزدوری جو کرتے ہیں، ان لوگوں کے لیے بھی بڑی پریشانی کا اس وقت سامنا ہے. اور بالخصوص ایسے افراد جو اس وقت چھوٹے موٹے جو ہے بہت سارے ہوٹلز بند کر دیے گئے ہیں جہاں سے آپ چائے خرید سکتے ہیں، پی سکتے ہیں، اس لیے کہ یہ ان تمام لوگوں کے لیے سب سے زیادہ تکلیف دہ ہے جن کے لوگ جو ہے اسپتالوں میں اس وقت بند ہیں اور دور دراز قریوں وغیرہ سے آ کر کے بڑے بڑے ہسپتال میں رہتے ہیں. ان کے رشتہ دار جو تیمہ داری کے لیے آتے ہیں، اگر ان کے لیے کوئی وہاں پر کھانے پینے کی چیزیں میسر نہیں ہوں گی، ہوٹل اور چائے کی دکانیں کھلی نہیں رہیں گی، تو ان کے لیے سب سے زیادہ تکلیف ہوں گی. اس لیے کہ ان کے گھر وغیرہ شہروں میں تو ہوتے نہیں ہیں کہ وہ بنائیں اور لائیں، تو ایسے حالات میں مریض کو بھی کھلانا اور خود بھی کھانا ہے بڑا جو ہے مسائل پیدا کرتے ہیں بڑے شہروں میں، چھوٹے شہروں میں. تو ایسے حالات میں حکومتوں کو بھی چاہیے کہ جب وہ اس طرح کے فیصلے لینا چاہیے، اس لیے کہ جو اس وقت صورتحال بیان کی جا رہی ہے پورے بھارت کی، بالخصوص مہاراشٹرا، کرناٹکا، یو پی وغیرہ کی اور دہلی وغیرہ کی جو ہے بہت ہی تشویشناک جو ہے مسئلہ بتایا جا رہا ہے، اس لیے کہ جو ہے بیماروں کی تعداد میں لگاتار اضافہ ہوتا ہی جا رہا ہے. ایسے حالات میں ظاہر سی بات ہے کہ جو احتیاطی پابندیاں ہم تمام لوگوں کو کہیں جانے اس کو اختیار کرنا ہے، اور لوگوں کو بھی اپنے گھر میں لاک ڈاؤن کرنے سے پہلے اور دکانوں کو بند کرنے سے پہلے لوگوں کی روزمرہ کی جو عام طور پر ضروریات پڑتی ہے، دودھ ہے، بچوں کے لیے بڑے مسائل پیدا کرتے ہیں، دودھ کا یہ معاملہ ہوتا ہے. اس کے علاوہ بھی بہت ساری ایسی روزمرہ کی چیزیں ہوتی ہیں. غریب غربا 1 مہینے کا 15 دن کا راشن تو اپنے یہاں پہ خرید کر نہیں رکھ سکتا، ان کے یہاں تو ہر دن کے لیے خریداری ضروری ہوتی ہے. ایسے حالات میں اگر چھوٹے موٹے جو روزمرہ کی دکانیں ہوتی ہیں جس میں چاول، دال اور اس طرح کی چیزیں مہیا ہوتی ہیں، وہ بھی اگر کھلی رہیں گی تو ان کے لیے جو ہے بہت ہی آسانیاں پیدا ہوتی ہیں. تو ایسے حالات میں ان تمام چیز کو سوچ کر کے جو ہے حکومتوں کو جانب سے فیصلے بھی لینے چاہیے. لیکن لاک ڈاؤن ضروری ہے، اس لیے کہ جو صورتحال اس وقت بیان کی جا رہی ہے WHO کی جانب سے وہ بہت ہی تشویشناک ہے. تو اس کے علاوہ ناظرین آپ کو اتر پردیش سے خبر آ جائی، اور وہ یہ ہے کہ اتر پردیش میں 2 لوگوں نے خودکشی کر لی اور دونوں کو کئی دنوں سے بخار تھا. جی ہاں، دونوں کو کئی دنوں سے بخار تھا، لیکن بخار کم ہونے کا نام نہیں لے رہا تھا. اس درمیان میں جو ہے ان کو بلغم بھی یہ ہو گیا. ایک تو پریشان تھے کئی دنوں کے بخار سے، پھر اس کے بعد صرف یہ بات کہی جانے لگی کہ شاید ان کو کرونا وائرس ہو سکتا ہے، تو اس ڈر سے جو ہے ان لوگوں نے گردن ریت کر خودکشی کر لی. جی ہاں، یہ ایسے میں دہلی کے بعد اتر پردیش میں یہ 2 لوگوں کا معاملہ پیش آیا ہے. حالانکہ دونوں واقعات پر پولیس نے فی الحال کچھ بھی کہنے سے انکار کیا ہے. پہلا واقعہ ہاپوڑ ضلع کے پلکھوا کا ہے اور دوسرا بریلی کا ہے، یوپی کے. رپورٹ کے مطابق پلکھوا میں ایک نوجوان نے گردن ریت کر خودکشی کر لی. مقامی لوگوں کے مطابق پلکھوا باشندہ سشیل کو کئی دنوں سے بخار تھا. وہ مودی نگر میں اپنا علاج بھی کرا رہا تھا، لیکن بخار نہ اترنے اور گلے میں انفیکشن ہونے پر اس کو کرونا وائرس کا شبہ ہو گیا. اس کے بعد وہ سرکاری اسپتال بھی گیا تھا، جس کے بعد نوجوان ڈپریشن میں پہنچ گیا. اسی وجہ سے اس نے اپنے دونوں بچوں بیوی کو الگ کمرے میں سلا دیا. نوجوان نے رات کے وقت کمرے میں گردن کاٹ کر خودکشی کر لی. اس کے پاس سے خودکشی نوٹ بھی ملا ہے جس میں لکھا تھا کہ کورونا وائرس کی وجہ سے اس نے موت کو گلے لگا لیا. نوجوان کی لاش پولیس نے قبضے میں لے کر پوسٹ مارٹم کے لیے بھیج دیا. مہلوک کے اہل خانہ کو آئسولیٹ کرتے ہوئے گھر کو سینیٹائز بھی کرایا جا رہا ہے. تو ناظرین یہ حالات ہیں اس وقت. دوسرا جو واقعہ وہ بھی بریلی کا ہے، جہاں شخص نے مال گاڑی سے کٹ کر جان دے دی. یہ نوجوان بھی کئی دنوں سے بخار میں مبتلا تھا. ایک ریلوے ملازم کے مطابق نوجوان جنکشن پر آیا، اس نے کہا بھی کہ مجھے کورونا وائرس ہے، مجھے بچا لو. جب تک اس پر کسی کا دھیان پہنچتا تب تک نوجوان ٹریک پر لیٹ گیا. اسی درمیان مال گاڑی آ گئی. جب تک لوگ اسے بچانے کے لیے دوڑے تب تک مال گاڑی کا پہیہ اس کی پیٹھ پر چڑھ گیا. مہلوک شخص کی شناخت ابھی نہیں ہو پائی. تو ناظرین یہ صورتحال ہے. کورونا وائرس کے ڈر اور خوف اس قدر لوگوں میں اس وقت رچ بس گیا ہے کہ جو ہے اس بیماری کو محسوس کرتے ہوئے لوگ خودکشی کرنے پر بھی مجبور ہو رہے ہیں. دوسری جانب جو ہے کاروباری افراد بھی اس مجبوری کا پورا فائدہ اٹھا رہے ہیں. آج امیزون کی طرف سے بہت ساری رپورٹ یہ آئی کہ آدھا کلو بھنڈی کی قیمت 450 روپے ہو گئی ہے. پھلوں کی قیمت بھی آسمان پر پہنچ رہی ہے. یعنی ہر شخص اس موقع کا فائدہ پوری طرح سے اٹھانا چاہ رہا ہے. ظاہر سی بات ہے کہ لاک ڈاؤن ہو جائیں گے، آمد و رفت کم ہوگی، یہاں وہاں کی چیزیں، یہاں سے آنے والی چیزیں کم ہو جائیں گی، دوسرے علاقوں سے آنے والی چیزیں کم ہو جائیں گی. تو پھر پھل فروٹ ویسے بھی گوشت کھانا لوگوں نے بند کر دیا ہے ڈر کے مارے. اور ظاہر سی بات ہے کہ سبزی خوری اس وقت زیادہ زوروں پر ہے. تو اس کا فائدہ اٹھاتے ہوئے اس وقت لوگ جو ہے سبزیوں کا اور پھلوں کی بھی قیمت بڑھ گئی ہے. آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ صرف بھنڈی کی قیمت 450 روپیہ امیزون میں بتائی جا رہی ہے، جس میں آن لائن خریداری ہوتی ہے.
बहरकैफ नाज़रीन, आइए अब मगरबी ममालिक पर एक हम लोग नज़र करते हैं कि कहाँ क्या क्या सूरत हाल है, इसलिए कि इस वक्त पूरी दुनिया लॉकडाउन है। जाहिर सी बात है, दुनिया भर में कोरोना वबा से 11,000 से ज़्यादा अफराद हलाक और तकरीबन 2,70,000 मुतासिर हुए हैं। यूरोप में आम वबा से सबसे ज़्यादा मुतासरा इटली में हलाकतों की तादाद 627 के इजाफे के साथ 4,032 तक पहुँच चुकी है। वायरस के फैलाव का सद्देबाब करने के लिए हुकूमत ने नए इक़दाम उठाए हैं, जिसके मुताबिक मुल्क तमाम तर पार्कों बागात में भी आवाम का दाखिला बंद कर दिया गया है, तो तमाम तर खुले आसमान तले सरगर्मियों पर भी पाबंदी आयद कर दी गई है। नाज़रीन, इटली की कुछ तस्वीरें मैं यहाँ पर नर्स और डॉक्टरों की दिखाना चाहता हूँ। आप देखिए कि किस तरह 36 घंटे 2-2 दिन 3-3 दिन लगातार मरीजों की अपने मास्क वगैरह पहन करने की वजह से इनके मुंह पर किस तरह से जो है निशान पड़ गए हैं। जाहिर सी बात है कि जब आप कोरोना वायरस के मरीजों की इलाज कर रहे हो तो आपको पूरी अपनी जानिब से एहतियात करनी होती है। ऐसे में मास्क बहुत ज़रूरी होते हैं और सर पर जो पहना जाता है वो भी बहुत ज़रूरी होती है। ये तस्वीरें इस वक्त सोशल मीडिया में बहुत ज़्यादा वायरल हो रही हैं, जो कोरोना वायरस के मरीज़ की जो है जब लगातार 36 घंटे जो है इन्होंने जब उनकी तिब्बी इमदाद उनको फराहम किया तो उस वक्त उनके चेहरे पर किस तरह के जो है निशानात बैठ गए मास्क की वजह से और दीगर चीज़ों की वजह से। बहरकैफ नाज़रीन, समर हाउसेस में आने जाने के अमल की भी ममानियत है। मुल्क में रेलवे और झील किनारे खुर्दनी अशिया व मशरूबात फ़रोख्त करने वाली छोटी दुकानें भी बंद कर दी गई हैं। महज हाईवेज, अस्पताल और हवाई अड्डों के बोफे खुले रहेंगे। इन पाबंदियों का इतलाक 25 मार्च तक रहेगा। उधर स्पेन में जानी नुकसान 24 घंटों के अंदर 235 की तादाद में बढ़ते हुए 1002 हो गया है, जबकि मुतासरीन की तादाद 19,980 है। फ्रांसीसी शहर नेस में कल शाम से मकामी वक्त रात 8 बजे से कर्फ्यू नाफिज कर दिया गया है। बेल्जियम में मजीद 558 अफराद में वायरस की तशखीस के बाद मजमूई मुतासरीन की तादाद 2,815 और हलाकतों की तादाद 67 हो गई। इस मुल्क ने अपनी सरहदों को गैर ज़रूरी मकासद के लिए बंद कर दिया, तो 10,000 पुलिस एहलकारों को आवाम की गली कूचों में निकलने की निगरानी करने पर मामूर किया गया है, ताकि कोई आदमी बाहर न निकले अपने घर से। जर्मनी में गुज़िश्ता रोज़ मजीद 16 अफराद लुक़्मे अजल बन गए, जिसके साथ इस मुल्क में मजमूई हलाकतों की तादाद 47 हो गई। ऑस्ट्रिया में एक मेंबर असम्बली में वायरस की निशानदेही हुई है, तो मुल्क में कर्फ्यू के निफाज में 13 अप्रैल तक तोसी कर दी गई। इस मुल्क में केसेस की तादाद 2,388, जबकि हलाकतों की तादाद 7 है। हॉलैंड में 3 तुर्क शहरियों समेत 106 अफराद कोरोना का शिकार बने हैं, तो 2,994 मुतासिर हुए हैं। 184 जानी नुकसान होने वाले बरतानिया में तदाबीर के दायरे कार में बार, कैफे, सिनेमा और थिएटरों की सरगर्मियों को मुअत्तल कर दिया गया है। वायरस से मुतासिर दीगर यूरोपीय ममालिक की सूरत हाल कुछ यूं है। चेकिया 904 अफराद हलाक हुए हैं, यूनान 495, स्लोवेनिया 341, स्लोवाकिया 137, हंगरी 103, शिमाली मकदूनिया और अल्बानिया 76, कोसोवा 24, बोस्निया 90 और बल्गारिया में 142 है। यूनान में हलाकतों की तादाद 13 है। तो नाज़रीन, ये सूरत हाल यूरोपीय ममालिक की जो मैंने तादाद बयान की वो महलूकीन की तादाद है। शुरू में आबादी के कम से कम 60% तक वायरस की पहुंच से समाजी क़ुव्वत मुदाफ़ात पैदा करने की हिकमत अमली पर अमल करने वाले अंग्रेज़ हुकूमत ने नुक्ताचीनी और माशरत में हलाकतों की तादाद के 2.5 से 3 लाख तक पहुँच सकने पर मबनी रिपोर्टों के सामने आने के बाद इस अमल दरामद से पीछे कदम हटाया है। स्विट्ज़रलैंड में हलाकतों की तादाद 51, जबकि मुतासरीन की तादाद 4,840 है। 7 जानों का नुकसान होने वाले ऑस्ट्रेलिया ने भी हिफाजती तदाबीर में सख्ती लानी शुरू कर दी है। कोरोना से हलाकतों की तादाद की 210, जबकि मुतासरीन की तादाद की 14,322 तक बढ़ने वाले मुत्तहिदा अमेरिका में न्यूयॉर्क शहर में फार्मेसी और करियाना स्टोर्स के अलावा तमाम तर कारोबारी मराकज़ की शट डाउन करने का हुक्म दिया गया है। अमरीकी नायब सदर माइक पेनिस के दफ्तर के एक मुलाजिम में कोरोना वायरस का टेस्ट मुस्बत आया है। लातीनी अमरीकी ममालिक में भी कोरोना के खिलाफ तदाबीर में रोज़ बरोज़ इजाफा हो रहा है। तो नाज़रीन, ये है यूरोपीय ममालिक के पूरे आलम भर की हालतें। तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं, आज सऊदी अरब से खबर आ रही है कि पूरी तरह से 21 दिनों के लिए कर्फ्यू नाफिज कर दिया गया है। आप सऊदी अरब में घर से बाहर भी नहीं निकल सकते, ऐसे हालात बना दिए गए हैं। अरब ममालिक के ऐसे हालात हैं, लगातार जो है कोरोना वायरस की जो है अलग अलग तादाद हर दिन बढ़ती हुई जा रही है। ऐसे हालात में हम पूरी तरह अल्लाह ताला के फजल करम से उसकी रहमत पर भरोसा करते हुए कि शिफा देने वाली ज़ात वही है, लेकिन अपनी एहतियाती तदाबीर को अपनाना बहुत ज़रूरी है। जो भी तदाबीर हम लोगों को अपनाने के लिए कही जा रही है, हाथ धोना है और बहुत सारी चीज़ें, अपने चेहरे पर मास्क लगाना है, भीड़ भाड़ वाले इलाके में न जाना है, बल्कि ख़ुद को घर में रखना सबसे ज़्यादा महफूज तस्वुर किया जा रहा है। इस तरह जो है ये समाजी जो दूरियां हैं,
فی الحال سماجی دوریاں نہیں ہونا چاہیے، لیکن اس وائرس نے سماجی دوریاں بنانے پر اس وقت جو ہے مجبور کر دیا گیا ہے۔ تو ایسے حالات میں ہم ایک دوسرے سے جتنا دور رہیں گے، جتنا پاک و صاف رہیں گے اور خود کی حفاظت کریں گے، یہ ہم تمام لوگوں کے لیے بہتر رہے گا۔ بہرکیف ناظرین، مجھے یہاں پر اجازت دیں، انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔